المرتبة الثالثة الإحسان ركن واحد وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، آج بتاريخ 31/3/2019 كتاب الأصول الثلاثة المرتبة الثالثة الإحسان سے متعلق درس کا یہ سلسلہ جاری ہے. مؤلف فرماتے ہیں تیسرا مرتبہ یعنی احسان، رکن واحد ایک ہی رکن پر مشتمل ہے، اس کا ایک ہی رکن ہے. کیا ہے وہ ایک رکن جس پر یہ عمارت کھڑی ہے؟ ان تعبد اللہ کأنک تراہ، کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو. کس کو دیکھ رہے ہو؟ اللہ کو دیکھ رہے ہو. مشاہدت الحق، مشاہدت الحق، اللہ رب العالمین کو دیکھنا. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر تم یہ کیفیت اپنے اندر نہیں لا سکے کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو، تو یہ احساس اپنے اندر پیدا کرو کہ تم اسے، کہ وہ اللہ رب العالمین آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کے سارے کاموں پر وہ مطلع ہے. یہی ایک رکن ہے. دیکھیں، اس رکن کے اندر کہا گیا ہے تم عبادت کر رہے ہو اللہ رب العالمین کی اس احساس کے ساتھ. تو کیا صرف عبادت والے کاموں میں احسان ہے؟ کیا کہا گیا؟ رکن واحد، کہ ایک رکن ہے احسان میں، ایک رکن ہے. اور وہ رکن کیا ہے؟ ان تعبد اللہ کأنک تراہ، اللہ کی عبادت تم کر رہے ہو اس احساس کے ساتھ کہ تم اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہو. تو کیا صرف عبادت کے اندر احسان ہے؟ لیکن یہاں کیا کہا گیا ہے؟ حدیث کے الفاظ رکن واحد کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو الفاظ ہیں، ان تعبد اللہ کأنک ترا، لیکن اس سے پہلے بات آ چکی ہے کہ سارا کام عبادت نہیں ہے، آ چکی ہے تھوڑی سی تفصیل. میرے خیال سے عبادت کے بہت سارے ذرائع اور اسباب ہیں جو اس لیے کار ثواب بن جاتے ہیں کیونکہ وہ عبادت تک ہمیں لے جانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں، اس لیے اللہ ان پر اجر دیتا ہے. پر وہ عبادت نہیں ہے، عبادت کا وسیلہ ہے، جیسے کھانا پینا عبادت ہے نہیں؟ کھانا گناہوں سے بچنے کے لیے بھی شرط یہ تصور ضروری ہے کہ بندہ اگر عبادت کا عمل انجام نہیں دے رہا ہے تو اس کے دل میں یہ خیال ہے کہ رب اسے دیکھ رہا ہے، تاکہ وہ کسی گناہ سے حرام کام کو انجام نہ دے. صحیح ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ عبادت کی بات یہاں کہی گئی ہے، عبادت کے علاوہ والی چیزوں کو یہاں پر ذکر نہیں کیا گیا ہے. آخر کیوں؟ کیا ان میں احسان کی ضرورت نہیں ہے؟ احسان کی ضرورت تو ہے، تو پھر انہیں کیوں نہیں ذکر کیا گیا؟ یہ ایک مثال ہے، یہ ایک مثال ہے جو پیش کی گئی ہے سمجھنے کے لیے کہ یہ چیز آنی چاہیے آپ کے کاموں میں، آپ کے کاموں میں یہ احساس اور یہ کیفیت پیدا ہونی چاہیے اگر احسان تک اپنے کاموں کو پہنچانا چاہتے ہیں. یہ ایک مثال ہے، عبادت کی مثال دی گئی ہے. اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ سب کچھ اتنا ہی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، یہ ایک مثال ہے. تو اس کی مثال کیوں دی گئی؟ کیونکہ یہ سب سے اعلیٰ ترین چیز ہے جس کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا گیا ہے، یہ اعلیٰ ترین چیز ہے. باقی جو بھی چیزیں ہیں اس کے لیے ذرائع اور اسباب ہیں. تو جب ہمارے ہدف کے اندر اس چیز کی ضرورت شدید ہے کہ ہمیں یہ کسی بھی حال میں کرنا ہے، تو ذرائع اور اسباب تو اس کے تابع ہیں، ذرائع اور اسباب اس کے تابع ہیں. جو حکم ہدف کا ہے وہ حکم ذرائع اور اسباب کا بھی ہے. بات سمجھ میں آئی؟
صرف جی کی حد تک ہے یا واقعی؟ چلیے بیان کیجیے، صرف عبادت کو کیوں ذکر کیا گیا؟ ٹارگیٹ عبادت ٹارگیٹ ہے، ٹھیک، جی جو حکم ہدف کے لیے وہ حکم ذرائع کے لیے ہے، اور یہ ایک مثال ہے، اور اعلیٰ ترین ہدف اور مقصد کو بطور مثال کے ذکر کیا گیا ہے تاکہ بقیہ چیزوں کو بھی یہ داخل اور شامل ہو جائے جو اس کے لیے ذرائع ہیں. خیر، یہ صرف تنبیہ کرنا مقصود تھا تاکہ ہم صرف اسی میں الجھے نہ رہیں کہ عبادت کے علاوہ باقی چیزوں میں احسان ہے کہ نہیں. ان اللہ کتب الاحسان فی کل شیء، اللہ نے احسان ہر چیز پہ فرض کر دیا ہے. والدلیل قوله تعالی، مولی فرماتے ہیں احسان کی دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے، ان اللہ مع الذین اتقوا، اللہ رب العالمین تقوی والوں کے ساتھ ہے، اللہ رب العالمین ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اپنے رب کا تقوی اختیار کرتے ہیں، اچھے اور بھلے کاموں کو انجام دے کر کے برے کاموں سے اپنے آپ کو بچا کر کے، اسی کا نام تقوی ہے. تو اللہ ان کا ساتھ دیتا ہے اور ان کی حفاظت کرتا ہے، ان کی تائید کرتا ہے. یہاں مع کہا گیا، مع مع الذین اتقوا، اور مع کے معنی ساتھ، اسی کو کہتے ہیں معیت خاصہ. ایک ہے معیت عامہ، اسی کا نام کیا ہے؟ معیت خاصہ. جی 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 وہ خاص ہی ہے، وہ خاص ہی ہے، اس کے درجے ہو سکتے ہیں، ایک تو عام ہو گیا، ایک تو مومنین کے لیے ہو گیا، جی، اور ایک جو انبیاء اور صالحین کے لیے. دیکھیے، انبیاء اور غیر انبیاء میں فرق کیا ہے عبادت کے اندر، کہ انہیں ایک نبوت اور رسالت کی صفت سے نوازا گیا ہے کہ جو دوسروں کے ہاں نہیں ہے. باقی عبادات کا جو معاملہ ہے وہ سیم ہے، انبیاء کے لیے بھی اور ان کے ماننے والے متبعین کے لیے بھی، اسی لیے ان کو اسوا کہا گیا، نمونہ. جی جی، ان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین، ان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین، اللہ نے سارے مومنوں کو ان چیزوں کا حکم دیا جس کا حکم اس نے رسولوں کو دیا. تو خیر، مقصود یہ ہے کہ یہاں مع کہا گیا، اور مع سے مراد یہاں خاص قسم کی معیت ہے، خاص قسم کی معیت، عام معیت نہیں. عام معیت کیا ہے؟ وہ معکم اینما کنتم، آپ جہاں بھی ہیں اللہ آپ کے ساتھ ہے. اور یہاں بھی کہا گیا ہے اللہ آپ کے ساتھ ہے، تو دونوں میں ساتھ کی بات کہی گئی ہے. تو ساتھ سے کیا مراد ہے؟ پہلے میں ساتھ سے مراد ہے کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کو جانتا ہے، آپ کے اوپر اگر کوئی معاملہ کرنا ہو تو اس پر وہ قادر ہے آپ کے حوالے سے، یعنی علم و قدرت کے اعتبار سے معیت عامہ. اور یہاں بھی معیت کی بات کہی گئی ہے، وہ عام والا تو اس کے اندر داخل ہی ہے، پر اس میں کچھ اور بھی زیادہ ہے کہ وہ صرف جانتا ہی نہیں ہے آپ کے بارے میں، صرف قدرت ہی نہیں رکھتا بلکہ اس قدرت کا اظہار بھی کرتا ہے آپ کے حوالے سے، کہ آپ کی تائید کرتا ہے، نصرت کرتا ہے، مدد کرتا ہے، اور قدم قدم پہ اللہ رب العالمین آپ کا ساتھ دیتا ہے، حفاظت کرتا ہے. یہ معیت خاصہ ہے، ٹھیک. آگے بڑھیے، کہا بے شک اللہ رب العالمین ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اپنے رب کا تقوی اختیار کرتے ہیں، والذین هم محسنون، اور ان لوگوں کے ساتھ ہے کہ جو لوگ احسان اپنی عبادتوں کے اندر، احسان کا عمل اختیار کرتے ہیں، احسان کا عمل اپنی عبادتوں کے اندر، اور احسان کا عمل اپنے جیسے مخلوق کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں، دونوں میں احسان، ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ رب العالمین ہے، یعنی ان کی حفاظت اور نگرانی کا معاملہ رب ذوالجلال کرتا ہے. یہ دلیل ہے کس کی؟
احسان کی. ایک اور دلیل مؤلف نے ذکر کی ہے، فرمایا وتوکل علی العزیز الرحیم، توکل اور آپ بھروسہ کریں، یہ دوسری دلیل ہے احسان کی. اور آپ اپنے تمام معاملات میں کس کے اوپر بھروسہ کریں؟ اللہ رب العالمین پر، جو کہ غالب ہے اور رحمتوں والا ہے. یعنی دشمن آپ کو نقصان پہنچانا چاہے تو وہ آپ پر غالب نہیں آ سکتا ہے، اللہ اس کے اوپر غالب ہوگا. اور اللہ رب العالمین غالب ہے اپنے تمام بندوں پر، اس کے باوجود وہ رحم دل ہے، رحمتوں والا ہے، اپنی رحمت کی برکھا تمہارے اوپر برسائے گا. اس لیے آپ اس رب کے اوپر توکل اور بھروسہ کریں. تو یہاں اللہ رب العالمین کے قریب ہونے اور اس کی رحمتوں کے نازل ہونے کی بات گویا کہ اس کلمے میں کہی گئی ہے رحیم کے اندر، اور ساتھ ساتھ ابھارا گیا ہے کہ بندہ اگر اپنے رب سے قریب ہوتا ہے تو یہ ساری چیزیں اسے ملنے والی ہیں. کیسے قریب ہوگا؟ اپنے کاموں کو ذرا اچھے اور بہتر انداز سے انجام دے کر کے. آگے فرمایا الذی یراک، وہ رب، وہ رحمتوں والا رب جو کہ آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کو، الذی یراک جو کہ آپ کو دیکھ رہا ہے. آپ عبادت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تب بھی دیکھتا ہے، اور دوسرے کاموں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تب بھی دیکھتا ہے. الذی یراک، تمام معاملات جو آپ انجام دیتے ہیں خیر کے ہوں یا شر کے، ان تمام حالات کے اندر اللہ رب العالمین آپ کو دیکھ رہا ہے. حین تقوم، جب ان عبادتوں کو انجام دینے کے لیے آپ اپنے بستروں سے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، اگر یہ احساس پیدا ہو جائے تو اللہ رب العالمین اپنے اس بندے کے اوپر خاص قسم کی رحمت نازل فرماتا ہے. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، تقلب کہتے ہیں الٹنے پلٹنے کو، اور سجدہ کرنے والے لوگوں میں، سجدہ کرنے والے لوگوں میں آپ کے الٹنے اور پلٹنے کی کیفیت کو بھی اللہ دیکھ رہا ہے. یعنی نماز ادا کرتے ہوئے، عبادتیں انجام دیتے ہوئے، جب انسان رکوع کی حالت میں، سجدے کی حالت میں، بیٹھنے کی حالت میں، یہ جو مختلف قسم کی حالتوں میں اٹھتا اور بیٹھتا، الٹتا اور پلٹتا ہے، ان تمام حالات پر اللہ رب العالمین نگاہ ڈالتا ہے، دیکھتا ہے اور پسند کرتا ہے. اور جو اس احساس اور کیفیت کے ساتھ اللہ رب العالمین کے حضور جھکتا ہے، اللہ اسے اپنا قریبی بنا لیتا ہے اور اس کے اوپر اپنے رحمت کی برکھا برساتا ہے. اسی لیے آگے فرمایا انہو هو السمیع العلیم. جب کھڑے ہوئے اس احساس کے ساتھ اور ہم نے اللہ اکبر کہا، اللہ نے اس کو سنا، ہم نے اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھی، دیگر اور سورتیں پڑھیں، اللہ رب العالمین ان سب کو سننے والا ہے. انہو هو السمیع العلیم، جانتا بھی ہے بخوبی ہمارے تمام حرکات، سکنات، اٹھنے بیٹھنے، چلنے پھرنے، وضو بنانے وغیرہ، ساری چیزوں سے پورے طور پر باخبر ہے. اس لیے اس احساس کو ہمیشہ زندہ رکھیں، اور وہ ہے احسان کا. ایک اور دلیل مؤلف نے ذکر فرمائی، فرمایا وما تكون في شأن، وما تكون، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطاب پیار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العالمین کر رہا ہے کہ آپ اپنے جس کام کے اندر بھی ہوں، فی شان، شان معنی عمل، کہ آپ جس کام میں لگے ہوئے ہوں، وما تكون فی شان وما تتلو منه من قرآن، اور قرآن کی جو آیت بھی آپ کی زبان مبارک پر آئے، جس کی بھی آپ تلاوت کریں، ولا تعملون من عمل، چھوٹے بڑے جو بھی کام آپ اور آپ کی امت کے لوگ، یہاں جمع کا صیغہ ہے تعملون، کون سا صیغہ ہے قاری صاحب، کون سا صیغہ ہے یہ، جمع کا صیغہ ہے، ولا تعملون، یعنی آگے کہا گیا، شروع کیا گیا وما تکونو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے، اور آگے وما ولا تعملون، یہاں جمع کا صیغہ ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی امتیوں کو بھی اللہ رب العالمین نے شامل کر لیا.
کہ جتنے بھی کام آپ اور آپ کے امتی چھوٹے اور بڑے کام دن اور رات کے اندر انجام دیں، یہ سارے کے سارے کام جو بھی آپ انجام دیتے ہیں، الا کن علیکم شہودا، ہم ان سارے کاموں کو بخوبی دیکھ رہے ہیں. شہود جمع ہے شاہد کی. ذرا دیکھیے کون کون شاہد ہیں اور کون کون غائب ہیں. فرشتے، یہاں مراد فرشتے ہیں. اور ہم میں سے کون شاہد ہے کون غائب ہے؟ الا کن علیکم شہودن، کہ ہم شہود جمع ہے کس کی؟ شاہد کی. شہیدہ یشہدو کے معنی حاضر ہونا، شہیدہ یشہدو حاضر ہونا. الا کن علیکم شہودن، مگر ہم اسے دیکھ رہے ہیں، حاضر ہیں پورے طور پر، اس پر مطلع ہیں، ساری چیزوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، سب چیزیں اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے اور سن رہا ہے. الا کن علیکم شہودا اذ تفیضون فیہ، اذ تفیضون افاض یفیض کے معنی یہاں پر ہے کہ اس کام کو شروع کرنے سے لے کر کے آخر تک لے جانے کے وقت تک، کام کو انجام دینے کی حالت میں، اس کام کو انجام دینے کی حالت میں اللہ سب کچھ از خود دیکھ رہا ہے. یہ نہیں کہ فرشتے آ کے بتائیں گے تو اللہ کو پتا ہوگا، ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین از خود دیکھ رہا ہے شروع سے آخر تک. رات کے وقت میں اور وہ بھی بہت قریب آ کر کے، آسمانی دنیا پہ آ کر کے، اور یہ کیفیت، سب چیز کو اللہ رب العالمین نوٹ بھی کر رہا ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے. اگر اس کا احساس پیدا ہو جائے انسان کو تو راتوں رات وہ اللہ رب العالمین کے لیے اٹھ کھڑا ہو جائے. کیا کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر کے بارے میں؟ نعم الرجل، نعم الرجل، بہت پیارے انسان ہیں. لوکان یصلی، لوکان یصلی باللیل، وہ بہت پیارے انسان ہیں اگر رات کے وقت اٹھ کر کے اللہ رب العالمین کو یاد کریں. دیکھیے پہلے نتیجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کر دیا، کس لیے؟ شوق کو بڑھانے کے لیے، نعم الرجل، شوق بڑھانے کے لیے. آخر میں ذکر کیا اس کام کو آپ انجام دے لیں. تو یہ نتیجہ ہے دراصل، نعم الرجل یہ نتیجہ ہے اس انسان کے لیے جو رات کے وقت میں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی بھی خیر کے کام میں انسان اگر شروعات کرتا ہے تو پریشانی تو ہوتی ہے، لیکن اس کے دل کو جو سکون اور اطمینان ملتا ہے اس کام کے ذریعے سے، وہ اس سے کٹنے نہیں دیتا. اور اسی لیے ہمارے اسلاف میں بہت سارے لوگ تعجب کرتے تھے کہ فجر تک وہ سوتے رہے اور رات میں اٹھے نہیں، فجر تک مسلسل سوتے رہے اور رات میں اٹھ کر کے اللہ رب العالمین سے ہم کلام نہیں ہوئے. کسی نے کہا آپ بڑے مشکلات سے گزر رہے ہیں، آپ صرف آدھا ایک گھنٹہ پہلے سے فجر سے اٹھیں، آپ اور آپ کی بیوی صرف دو لوگ، اور تقسیم کر دیں اس حصے کو دو اوقات میں، اور اپنی دل کی مراد اپنے رب کے سامنے رکھیں، یہ سلسلہ آپ دونوں جاری کر دیں، اس گھر کی کیفیت، گھر کے افراد کی کیفیت وغیرہ وغیرہ، بہت ساری چیزوں کی اس مسئلے کے ذریعے سے جو حل ہو سکتی ہے، شاید انسان اس کے لیے بہت ساری تگ و دو کر کے بھی اس نتیجے تک نہیں پہنچ سکتا. ایک میں نے محاضرہ سنا، ایک بہت بڑے عالم دین ہیں کویت میں، تو انہوں نے ایک واقعہ نقل کیا سعودی عرب کے اندر ایک بڑے عالم دین کا واقعہ، کہ ان کے پاس بہت سارے بچے تھے، تقریباً 20 کے آس پاس، اور خوبی یہ تھی کہ بچے زیادہ نہیں،
خوبی یہ تھی کہ ان کے سارے بچے اچھے تھے، نیک تھے، صالح تھے، عالم تھے. تو لوگوں نے یہ سوال ان سے کر ہی لیا، یہ سوال ان سے کر لیا کہ آخر بات کیا ہے کہ آپ کے یہاں بچوں کی کثرت ان کے تربیت کے راستے کے لیے نقصان دہ نہیں ثابت ہوئی، بلکہ بچے سارے ہی اچھے ہیں آپ کے، اس میں ہے کیا چیز، کیا خاص بات ہے؟ یہ پوچھ لیا کسی نے. تو انہوں نے کہا کوئی خاص بات نہیں سوائے اس کے کہ میں رات میں کچھ وقت ان کے لیے خاص کرتا ہوں، رات کا کچھ وقت اپنے ان بچوں کے لیے میں خاص کرتا ہوں، ان کے لیے دعا کرتا ہوں، ان کی ہدایت کے لیے، ان کی استقامت کے لیے، ان کی صلاح کے لیے، ان کے تقوی کے لیے. میں اللہ رب العالمین سے ہر روز فجر سے پہلے اٹھ کر کے خاص ان کے لیے میں کرتا ہوں. یہ ایک خاص چیز تھی جو ان کی زندگی میں تھی جو انہوں نے ذکر فرمائی. بڑے عالم دین ہیں. یہ بھی ایک بات بہت تعجب اس لیے کہ شیخ کے گھرانے سے بھی، مولانا عبداللہ کے گھرانے سے بھی، تب سے لے کر اب تک جو ہے مطلب علماء چلتے آ رہے ہیں. ماشاءاللہ آل الشیخ. بالکل صحیح، بالکل صحیح آپ نے کہا. یہ ہے دراصل اخلاص کی برکت. بندہ جب کسی کام کو اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے تو وہ چیز باقی رہتی ہے، دیر پا ہوتی ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا ما کان للہ بقی، جو چیز رب کے لیے خاص کی جاتی ہے وہ باقی رہتی ہے، اور جس میں ملاوٹ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اس لیے انبیاء کا تذکرہ آج بھی زندہ ہے اور ان کی قوموں کا تذکرہ ناپید ہو گیا ہے. ان کے طفیل میں کہیں نام ان کا آ جاتا ہے، انبیاء کے طفیل میں کہیں ان کا تذکرہ آ جاتا ہے. آتا ہے تو برائیوں کے ساتھ آتا ہے، اچھائیوں کے ساتھ نہیں آتا. اور اس کے بعد مؤلف نے جو دلیل دی ہے احسان کے مسئلے کو ذکر کرنے کے لیے، اور اس سے پہلے ایمان کے مسئلے کو ذکر کرنے کے لیے، اور اس سے پہلے اسلام کے مسئلے کو ذکر کرنے کے لیے بطور دلیل کے، اور جس کا نام حدیث جبریل ہے، یہ آپ کے درس میں بہت تفصیل اور بسط کے ساتھ آ چکی ہے. اس لیے اس کے اندر مزید اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک بات آخر میں کہنا چاہتا ہوں کہ تعلق کیا ہے ان تینوں کا ایک دوسرے سے. اے 9 تو بج گئے. ہم لوگ تیسرا مرتبہ شروع کرنے والے تھے. ان تینوں کے درمیان کا تعلق کیا ہے؟ تین یعنی اسلام، ایمان اور احسان. یہ میں ذکر کر چکا ہوں صرف یاد دہانی کے لیے کہ تعلق کی بات کہی جائے تو یہ تعلق ہم سمجھ سکیں کہ ہاں اسلام، ایمان اور احسان. ان تینوں کا تعلق یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اسلام کی بات کہہ کر کے ظاہری اعمال کو انجام دینے، اسلام کے ذریعے سے ظاہری جو بھی اعمال ہیں، ظاہری جو بھی اقوال ہیں، چاہے اس کا تعلق شہادہ سے ہو، اقامت صلاۃ سے ہو، ایتاء زکوٰۃ سے ہو، صیام رمضان سے ہو، حج بیت اللہ الحرام سے ہو، ظاہری کاموں کو بھرپور انداز میں انجام دینے سے یہ عبارت ہے. اللہ رب العالمین ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم ان چیزوں کو انجام دیں. اور ایمان کے ذریعے سے باطنی چیزوں کو اللہ رب العالمین پختہ کرنا چاہتا ہے، جس کا تعلق دل سے ہے، روح سے ہے، اور ایسی چیزوں کے حوالے سے جسے ہم آنکھوں سے دیکھ نہیں رہے ہیں. غیب ہے ہمارے لیے. اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، انبیاء پر ایمان، آخرت کے دن پر ایمان، اور تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر ایمان. تو ان چیزوں کو اس انداز پر انجام دیے جائیں جس انداز پر ہمیں اس کا حکم دیا گیا ہے. تو ظاہر پر عمل کرنے کے لیے اسلام، اور باطن والے کاموں کو انجام دینے کے لیے ایمان. اور اس کے بعد تیسرا جو کلمہ آیا
وہ تھا احسان، یعنی اس ظاہر اور باطن کو انجام دیتے وقت ہماری کیفیت کیا ہو، ہمارا انداز کیا ہو، ہمارا طریقہ کیا ہو کہ اللہ رب العالمین کی نگاہ میں اس کی ویلو ہو، اس کی اہمیت ہو، اس کا مقام ہو، قبولیت کے درجے میں یہ ظاہری اور باطنی اعمال پہنچ سکیں. اور وہ تھا اللہ رب العالمین کا استحضار، استحضار جس کی وضاحت ہو چکی ہے. استحضار، استحضار کا مطلب اس بات کا احساس کرنا کہ اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارے سارے کاموں پر اس کی نگاہ ہے، چھوٹے بڑے جو بھی کام ہیں، یہ ظاہری کام ہو یا باطنی کام ہو، دونوں سے جڑا ہوا ہے احسان. ظاہری اور باطنی دونوں کو احسان جوڑے ہوئی ہے، دونوں کو احسان نے جوڑ لیا ہے. تو احسان کا کام ہے دونوں کو جوڑنا اور دونوں کو اعلیٰ ترین درجے تک لے جانے کی کوشش کرنا، ظاہری کام بھی پختہ ہو اور باطنی کام بھی پختہ ہو. یہ ہے تینوں کا ایک دوسرے سے تعلق، جڑا ہوا ہے. اور ایک بول کر کے باقی دونوں کو مراد بعض جگہوں پر لیا گیا ہے. مثال کے طور پر اسلام بول کر کے ساری چیزوں کو لے لیا گیا ہے جس میں احسان بھی ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اسلام کے دائرے سے اگر کوئی چیز باہر نکلتی ہے تو اللہ کے ہاں قابل و قبول نہیں ہے. اس میں احسان بھی داخل ہے اور ایمان بھی داخل ہے، سب کچھ داخل ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ دوسرا مرتبہ اختتام پذیر ہوا. وللہ الحمد والمنہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.